अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, पिछले 72 घंटे के अंदर पाकिस्तान के अंदर जो चंद बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं ज़रा उसके बारे में बात करेंगे। और सबसे बड़ी बात तो ये कि अब तक 3 जज साहिबान अपने अपने ओहदों से इस्तीफे दे चुके हैं, जिनका 2 का ताल्लुक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से है, 1 का ताल्लुक लाहौर हाई कोर्ट से है। इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर के अंदर आज हुकूमत की तब्दीली हुई। जो मौजूदा जो साबका बल्कि अब कहना चाहिए जो वज़ीर आज़म थे, उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद मंजूर हो गई और उसके बाद अब एक नए वज़ीर आज़म जो है वो वहाँ पे आ चुके हैं। मईशत के हवाले से ज़ाहिर बात है मिक्स बैग है, कुछ जगहों से अच्छी खबरें हैं, कुछ जगहों से बुरी खबरें हैं। लेकिन पिछले 72 घंटे को अगर आप उठा के देखें तो मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर जो सबसे बड़ी खबर, जो सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रही है, और क्यों हो रही है ये तो ज़ाहिर बात है अब हर एक की अपनी राय है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रही है वो द इकोनॉमिस्ट के अंदर छपने वाली एक खबर है जिसका ताल्लुक बुशरा बीबी से है। और उसे बहुत तवातर से डिस्कस किया जा रहा है कि जनाब उसके अंदर बुशरा बीबी के हवाले से जो है वो बहुत से नए इंकशाफात जो हैं वो सामने आ गए हैं। अब मैं इसको नए इंकशाफात तो नहीं कह सकता, मेन स्ट्रीम मीडिया पे, सोशल मीडिया पे बहुत से लोग इस बारे में मुख्तलिफ शहमुगोइयाँ कर चुके हैं। लेकिन क्या ये वाकई मामला कोई इतना सीरियस था कि जिसको इतनी कवरेज दी गई, जिसको इतना डिस्कस किया गया? क्या ये जर्नलिज्म की पस्ती है या फिर ये एक्चुअली वाकई इतना बड़ा मामला था कि जी इमरान खान साहब का हुकूमत जो है वो किस तरह चला रहे थे? इसके लिए इसके बैकग्राउंड को जानना जो है वो बहुत ज़रूरी था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ाहिर बात है बहुत ज़्यादा परेशान है, नाराज़ है इस किस्म के आर्टिकल के ऊपर जो द इकोनॉमिस्ट के अंदर आया, और उन्होंने कहा जी हम कानूनी जो है वो एक्शन लेने का हम हक हासिल रखते हैं। अब वो एक्शन लेते हैं या नहीं लेते, लेकिन क्या वजह है कि मामला जो है वो इस हद तक चले जाते हैं? अब सिर्फ यही नहीं बल्कि एक और जो वाक़या पेश आया वो पाकिस्तान के बड़े जाने माने जर्नलिस्ट हैं शाहज़ेब खानज़ादा, उनके साथ भी एक बदतमीज़ी की गई। उनके साथ एक पार्टी के कारकुन ने जो है वो जाके उनकी वीडियो रिकॉर्ड करते हुए, जबकि वो अपनी फैमिली के साथ थे, तो उस वक्त उन्हें निशाना बनाया गया। क्या हो गया है आखिर? ये मामला यहाँ तक क्यों चले गए हैं? क्या कोई और टॉपिक नहीं है जिसके ऊपर बात की जा सके? पाकिस्तान को बहुत बड़े बड़े मसाइल का सामना है, आबादी का हो, सेहत के हवाले से हो, एजुकेशन के हवाले से हो, मईशत के हवाले से हो, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो डिस्कस होनी चाहिए। लेकिन आखिर ये ही क्यों? ये डिस्कस करना बहुत ज़रूरी था। इस पर मज़ीद बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कौसर काज़मी साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंचोता साहब, और मेंबर कौमी असम्बली और सीनियर सियासतदान शेर अफजल मरवत साहब भी आज प्रोग्राम का हिस्सा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। बुशरा बीबी के हवाले से ये जो भी गुफ्तगू है ये कोई पहली दफ़ा नहीं है कि वो किसी सियासतदान ने उस पर गुफ्तगू ना की गई हो या उनके ऊपर जो है वो मुख्तलिफ इल्ज़ामात ना लगाए गए हों, लेकिन हुकूमती जमात उनसे ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ रहनुमा माजी में और अब ये जब ये खबर सामने आई है तब क्या क्या कॉमेंट्री करते रहे हैं, आइए ज़रा मैं आपको सुनाना चाहूँगा। ये मैं आपको बला खौफ तरदीद कह रहा हूँ, मनो मुर्गी का गोश्त जलाया जाता है, बनी गाला में खिलाया नहीं जाता, जलाया जाता है। It's burned to ashes. अल-कादर यूनिवर्सिटी जो अदालत ने सरकारी तहवील में दे दी, मेरे पास आ गई है वो यूनिवर्सिटी। आपको जादू टूना करना नहीं सिखाएंगे वहाँ। जो ज्यादा मेरे लिए परेशानी की बात है और तशवीश की बात है, अगर पाकिस्तान की हाकमियत को तोहमात के जरिए, चेहरे पढ़ने के जरिए कोई जादुई टोटकों से चलाया जा रहा था, तो ये एक जौहरी ताकत के 25 करोड़ अवाम की अमानत में बहुत बड़ी खयानत। आज इकोनॉमिस्ट ने 4 साल इसकी पूरी तफ्तीश कर कर मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यू कंपाइल कर कर एक रिपोर्ट दी कि बानी तहरीक इंसाफ जो एक वक्त था एक पीक पर थे, कहाँ सीता वाइट थी, कहाँ क्लब्स थे, प्ले बॉय वाली जिंदगी थी, फिर उसके बाद जमायमा स्मिथ और उसको छोड़कर फिर वो दूसरी इंतहा पे चले गए, रिलीजियस इंतहा उनकी ये बनी कि वो बिद्दत की इंतहा पर हैं। वो सबको कहते हैं, ये कोई सीक्रेट नहीं है। कभी भी बुशरा बीबी को बुशरा बीबी थोड़ी कहते थे बुशरा, वो हमेशा उसको मुर्शिद कहा करते थे। तो ये आपने जनाब हुकूमती जो ओहदेदार हैं, सीनियर रहनुमा, उसमें मरीम नवाज भी शामिल हैं, शहबाज शरीफ साहब भी शामिल हैं, खुर्रम दस्तगीर साहब, उन्होंने भी इसके ऊपर कमेंट किया। क्या ये ज़रूरत है इन मामला को क्या डिस्कस करना बहुत ज़रूरी था? कौसर साहब, कौसर काज़मी साहब, आपसे सबसे पहला मैं सवाल करना चाहूँगा। सर, ये इतना बड़ा इशू है जिसके ऊपर आपकी हुकूमती अरकान जो है वो कमेंट्री भी कर रहे हैं, बार बार इस एरिया के अंदर जा रहे हैं, क्या ये पर्सनल डोमेन नहीं है जिसको बिला वजह जो है वो खबरों की जीनत बनाया जा रहा है? आप लोग जो है उसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के कमेंट्स भी कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मंसूर, ये ज़ाती डोमेन हो नहीं सकती ना कि एक वज़ीर आज़म के मनसब पे फायज़ एक शख्स बैठा हुआ है
اور ہم تو بار بار یہ بتاتے رہے اور بارہا یہ باتیں، چاہے وہ آپ نے یوٹیوب کا بھی حوالہ دیا کہ یوٹیوبر بھی بات کرتے رہے، سینئر سیاستدان بھی اس پہ بات کر چکے کہ معاملات ہوتے تھے کہ ستارے دیکھ کے کیسے چلنا ہے، کیا کرنا ہے، نام کے حروف کے مطابق لوگوں کی تعیناتیاں کرنی ہیں. یہ تو ہم سارے اس پہ مسلسل بات کرتے رہے نا. جو اصلاحاتی ایجنڈا تھا آپ کا، بالکل جو اکانومسٹ کی رپورٹ آتی ہے اس کے مطابق عمران خان امپلیمنٹ کیوں نہیں کر سکے؟ کیونکہ ان کو گھر سے اجازت نہیں تھی، کیونکہ ان کا عقیدہ اتنا پختہ ہو گیا تھا اس خاتون خانہ کے اوپر کہ جو وہ کہتی ہے منوان وہ چیزیں ان کے سامنے ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو یہ باتیں میرے خیال میں اس لیے ذاتی نوعیت کی نہیں ہو سکتی کہ ایک بہت بڑے عہدے پہ براجمان شخص جو ہے وہ اس کا طرز عمل یہ تھا کہ جو اس کو کہا جاتا تھا وہ اس کو تسلیم کرتا تھا اور اس پہ حکم صادر فرماتا تھا عین ان کے فرمان کے مطابق. تو یہ میرے خیال میں بالکل ذاتی نوعیت کا معاملہ ہے نہیں جی. میں نے بلکہ آپ کو سنا بھی، آپ بلکہ خائف نظر آئے کہ اس طرح کی جو خبریں آ جاتی ہیں کسی فورن میڈیا کے اوپر، اس طرح ان پہ یقین نہیں کرنا چاہیے. لیکن یقین کی وجہ یہ ہے کہ ایک بہت بڑا جرنلسٹ جب ایک جگہ ایکسرسائز کر رہا ہوتا ہے تو اس کو ایک بڑے ادارے کا سربراہ کال کرتا ہے کہ بھائی یہ بڑا اچھا جوڑا ہے، آپ اس پہ بات نہ کریں، اس پہ یوں نہ کریں، اس پہ یوں نہ کریں. تو ایک مسلسل کوشش کر کے پاکستان پہ یہ چیزیں مسلط کی گئیں. اور اس خاتون کے حوالے سے ہم نہیں کہہ رہے، وہ ایک مرحومہ تھی قندیل بلوچ صاحبہ، اللہ ان کو بخشے، ان کے بھی الفاظ آپ کے سامنے ہیں. اس کے بعد جتنی بھی چیزیں تھیں یہ تو بڑی پرانی چیزیں ہیں کہ یہ خاتون ان تمام چیزوں کے ساتھ منسلک ہے. تو میرے خیال میں پھر آپ کی اس بات سے اختلاف کروں گا کہ یہ بالکل ذاتی نوعیت کا معاملہ نہیں ہے. اب قوم کو یہ بتانا چاہیے کہ یہ وعدے آپ سے کیے گئے تھے، یہ یو ٹرن لیے گئے، جو عمران خان سے لوگ خائف ہیں کہ جو وعدے انہوں نے کیے وہ پورے نہ ہوئے، تو اس کے پیچھے وجوہات یہی تھی کہ بشرا بی بی جن کو غیر سیاسی کہا جاتا ہے وہ غیر سیاسی نہیں تھی. ہر عمل میں، ہر عمل عمران میں ان کا دخل تھا اور اس میں اب کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. تو کوثر صاحب پھر اس کے بعد اگر آپ یہ دروازہ کھولنے لگے ہیں تو پھر آپ کل کو اس بات کی اجازت دیں گے کہ مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف صاحب، ان کی پرسنل لائفز کو بھی جو ہے وہ اس طرح کھول دیا جائے اور اس کے اوپر کامنٹری شروع کر دی جائے؟ دیکھیں کب رکی ہے منصور، آج تک نہیں رکی. جب بھی تحریک انصاف کے بالخصوص ان کے جو پلیٹ فارم سے جو ان کے وہ لونڈے لپاڑے ہوتے ہیں وہ آج تک خواتین کو مسلسل نشانہ بناتے ہیں. ان کے کچھ بگوڑے ہیں جو امریکہ میں بیٹھے ہیں، خواتین صحافیوں کو لے کے ہمیشہ ان کا جو اگریشن ہے وہ پوری قوم دیکھتی رہتی ہے. باقی جہاں تک سٹوری کی بات ہے جی، ہمارے خلاف مختلف جریدے برطانیہ کے، چاہے وہ ڈیلی میل ہوں یا ڈیوڈ روز ہوں، آرٹیکلز آتے رہے اور ہم نے ان کو بھرپور جواب دیا. پھر ان کو ایک غیر مشروط معافی والا سلسلہ بھی برطانیہ میں شروع ہوا، چاہے وہ وزیر اعظم ہوں، چاہے وہ شہباز شریف یا شریف خاندان کے دیگر افراد ہوں، کعبے موسوی ہوں، وہ معافی مانگتے ہوئے آپ کو نظر آئے. تو ہم نے تو ان لوگوں کا پیچھا کیا ان اداروں کا، اور انہوں نے اپنے فرنٹ پیج پہ کئی دن تک اپنی معافی جو ہے وہ نشر کی ہے. اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اس کہانی کے پیچھے کوئی سچائی نہیں ہے تو بجائے ایک خاتون صحافی جو اس میں کو جرنلسٹ تھیں جنہوں نے حصہ لیا ہے سٹوری کے اندر، ان کی کردار کشی کی جائے میڈیا کے اوپر، ان کی تصاویر لگائی جائیں، تو آپ کو برطانوی عدل و انصاف کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے اگر آپ سچے ہیں. لیکن یہ کبھی نہیں جائیں گے. ان کو پتہ ہے کہ اگر یہ بانڈا بیچ چرائے. نہیں مہدر پنچوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، وہ بھی بتا دیں گے نا سر. نہیں مہدر پنچوتا صاحب ابھی اس بارے میں بتا دیں. جی نعیم صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں سر اس حوالے سے اور اس سٹوری کے اوپر کیا رائے ہے آپ کی اور آپ کی جماعت کی؟ بہت شکریہ، بڑی نوازش، بڑی مہربانی منصور بھائی، آپ نے موقع دیا. جی دیکھیں بات یہ ہے کہ اس طرح کے کئی پہلے بھی لوگ لانچ کیے گئے، آپ کے سامنے ہے کہ کبھی کہا گیا کہ یہودی ایجنٹ ہے اور آج وہ جیل کے اندر ہے اور جو یہود کو سپورٹ کر رہے ہیں وہ اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. کبھی عورت کارڈ کھیلا گیا، کبھی مذہب کارڈ کھیلا گیا، کبھی قومیت کا کارڈ کھیلا گیا، کبھی علیم خان، کبھی ریحام خان کی کتاب آ رہی ہے، کبھی شاہد افریدی کو لانچ کیا جا رہا ہے، کبھی عائشہ گل علیہ کو ہے، کبھی وہ گلوکار جواد احمد آ رہا ہے، کبھی مفتی سعید آ رہا ہے، کبھی خاور مانکا کے ذریعے عدت کیس بنایا جا رہا ہے، پھر اس کے اوپر ویڈیوز لیے جا رہی ہیں، پروگرامز کے اندر ان کو بھجوایا جا رہا ہے کہ آئیے جی آپ عدت پر بات کیجئے، یہاں کیس کے اوپر ڈسکس کیجئے. پھر پریس کانفرنس اور سارا سلسلہ فیاض حسن چوہان جیسے لوگ جو ہیں وہ لانچ کیے گئے. یہ تمام تر کرنے کے باوجود آج بھی عمران خان کی جو مقبولیت ہے وہ بلندیوں کو چھو رہی ہے. آپ یہ جریدے کی بات کرتے ہیں نا، آپ اس طرح کے 50 اور جریدے لکھوا دیں، 50 اور کالم لکھوا دیں اور پھر اس کے بعد عمران خان کو رہا کریں. پھر آپ نواز شریف جو ہیں اس سے کوئی اور بڑا آپ کا لیڈر ہے اس کو لیں سامنے مقابلے میں، اور اس حلقے سے جہاں آپ سمجھتے ہو کہ یہ نواز شریف کا بڑا یہاں پر ووٹ ہے، بڑا اثر و رسوخ ہے، وہاں سے لڑوا لیں. تو
تو پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا، اور وہاں اگر آپ ہار جائیں تو پھر قوم سے معافی مانگیے کہ ہم نے جتنی بھی تہمتیں، جتنی بھی کارروائیاں کی، جتنے بھی لوگوں کو لانچ کیا، وہ سارے کا سادہ بے سود رہا. وہ سارے کے سارے جتنے کانٹینٹس سوشل میڈیا کو، چینلز کو، جو پیسے آپ نے عوام کے ٹیکس کے پیسے وہ تمام تر لگائے، قوم کا پیسہ لوٹایا، اس پہ بھی آپ پھر معافی مانگی اور قوم کو وہ بھی تمام پیسے ریٹرن کیجئے. اور میرا تو آپ کو کھل کے چیلنج ہے. دیکھیں جہاں یہ اس سارے معاملے کی بات کی جا رہی ہے اور بڑی اس کے اوپر پریس کانفرنس کی جا رہی ہے، میرا خیال میں ان تمام لوگوں کو جو جب کبھی بات ہوتی تھی نا کسی کے حوالے سے، مریم صاحبہ یا کوئی اور، تو فوراً یہ کہتے تھے کہ یہ خواتین تک نہ جائیے. دیکھیں بشرا بی بی کا نہ تو سیاست سے تعلق ہے، نہ ہی وہ کسی طرح سے کسی معاملے کے اندر انٹرفیئرنس کرتی ہیں، اور اس طرح کی من گھڑت سٹوریاں وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتی. میں نے اسی جو مصنفہ ہیں ان سے کہا کہ آپ سے میں سوال رکھتا ہوں، وہ سوال یہ ہے کہ آپ تمام تر ثبوت جو ہیں وہ یہاں پر دیجئے کہ کیا ثبوت ہیں کہ بکرے کی سریاں جو ہیں وہ اوپر پھینکی جاتی تھیں، جادو کیے جاتے تھے، اور پھر اگر جادو کیے جاتے تھے یا جادو تھا اور جادو کے اوپر حکومت چل رہی تھی تو پھر آج وہ جیل کے اندر ہیں، پھر جادو کر کے باہر آ جائیں اور نواز شریف کو جیل میں ڈال دیں کیونکہ کرپشن، منی لانڈرنگ اور جو لندن ڈیل اور سارے معاملات کیے گئے یا آج استثناء لیے جا رہے ہیں، پھر کیوں آپ لے رہے ہیں یہ سارا کچھ کیوں کر رہے ہیں؟ تو یہ بات نہیں ہے، یہ ساری کی ساری من گھڑت کہانیاں ہیں، سٹوریاں ہیں، کوئی ان کے پاس ایویڈنس نہیں ہے. میرے ساتھ بیٹھے ہیں کوثر کاظمی صاحب، یہاں ثبوت دے دیں، یہاں واضح رکھ دیں سامنے قوم کے کہ یہ ہمارے پاس ثبوت ہیں، یہ ویڈیوز ہیں، یہ آڈیوز ہیں، یہ تمام تر نعیم صاحب وہ یہ آپ سے کہہ رہے ہیں. میں کہوں گا جی واقعی آپ کے پاس شواہد ہیں اور آپ بالکل ٹھیک بجا فرما رہے ہو. اگر آپ کے پاس شواہد نہیں ہیں، یہ تہمتیں لگانا بند کیجئے، سیاسی میدان کے اندر آئیے، وہاں آ کے مقابلہ کریے. اگر اب بات سوال لے لیں تو پھر اڈیالہ جیل جا کر معافی مانگ لیجئے. نعیم صاحب تو ہر طرح سے آ رہے ہیں. نعیم صاحب وہ آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ اس سٹوری سے اختلاف کرتے ہیں، لے جائیں ان کو کورٹ کے اندر، وہاں پہ برطانیہ کے اندر ہی کورٹ میں لے جائیں. کبھی نہیں لے کے جائیں گے، کبھی نہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ میں آپ سے ثبوت مانگے ہیں، آپ پہلے ثبوت دیجیے گا. سر وہ ثبوت ان کے پاس نہیں ہے، جرنلسٹ کے پاس ہوں گے نا سر، اور آپ جرنلسٹ کو ٹارگٹ کریں. سن لیجئے، اربوں روپے ملیں گے آپ کو. واری تے گل کرے نا بھائی جان میں تانوں کہہ رہا ہوں پیسے بھی ملیں گے، تہاڈے بھلے دی گل. میں تواڈے بھی پھر بولاں گا. پھر نہیں اچھا چلو شیر افضل مروت صاحب کہنے گے کہ یار اچھا نہیں ہوندا کہ میں تو آپ کے بھلے کی بات کر رہا ہوں نا بھائی. لاکھوں روپے ملیں گے آپ کو برطانیہ میں. وہ لاکھوں روپے دے کے، کروڑوں روپے دے کے جو چھپوایا گیا ہے نا، وہ سارا بے سود. پھر وہی بات ہے، آپ ثابت کریں نا یہ بات. آپ کی پاپولیرٹی، کیا آپ 100 کالم لے کر آ جائیں نا، آپ کی پاپولیرٹی جو ہے اس سے نہیں بڑھے گی. نعیم صاحب میرا دوبارہ آپ سے سوال ہے، نعیم صاحب میرا آپ سے دوبارہ سوال ہے، کیا آپ اسے کورٹ میں لے کے جائیں گے یا نہیں؟ ہاں یا نہ، تاکہ یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن اس وقت سن رہا ہے. گیو ہم اسٹیٹمنٹ. آپ نے جو دیکھا ہے نا سارا بشرا بی بی صاحبہ اور خان صاحب کے حوالے سے، ہماری کل ملاقات ہوگی، مشاورت ہماری اس پہ ویسے ہو رہی ہے، گفتگو ہو رہی ہے. ظاہری بات ہے کیس جو ہے وہ ان کے ریلیٹڈ ہے تو ان کے بھی ہاف پہ ہی ہوگا، تو پھر ہم آگے بڑھیں گے. باقی رہی بات یہ کہ آپ اس طرح سے سارے حربے کر کے تو آپ یہ سارا کر لیں گے، بالکل آپ کی بھول ہے. آج آپ انٹرنیشنل فورم سارے دیکھیں نا، سارے اخبارات دیکھیں سر، یہ ان کی جو استثناء لی گئی ہے نا، پوری دنیا اس پہ ڈسکس کر رہی ہے کہ بھائی یہ استثناء کیسے مل سکتی ہے کہ کسی کو آپ پکڑو نہیں، ڈاکہ مارے، چوری کرے، گولی مارے، تو میں بھی یہی کسی کے گھر میں داخل ہو، پیسے بنائے. مروت صاحب یہ ساری گفتگو مروت صاحب آپ نے سنی. اب آپ ایک ایسی شخصیت ہیں جو آن لائن ہراسمنٹ اور ٹرولنگ کے حوالے سے آپ کے خود گلے شکوے رہے ہیں کہ جناب آپ کی کریکٹر اسیسینیشن جو ہے وہ کی جاتی رہی ہے. اب آپ کے اعتراضات زیادہ تر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں سے رہے ہیں، لیکن اب یہ جو کچھ ہو رہا ہے اور جو بشرا بی بی کے حوالے سے یہ جو آرٹیکل چھپا ہے، کیا رائے ہے اس پہ آپ کی؟ یہ صحیح چھپا ہے یا غلط چھپا ہے؟ بہت شکریہ منصور صاحب. اس حوالے سے میں پہلے بھی ایک دو ٹاک شوز میں اپنی آراء دے چکا ہوں. جی یہ سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ یہ جو آرٹیکل ہیں اس کو میں نے پڑھا ہے اور میرا خیال ہے اس پہ تبصرہ قانونی نقطہ نظر سے کرنے سے پہلے آیا یہ ڈیفینڈ کیا جا سکتا ہے، یا اگر ان کیس یہ یو کے کورٹ میں ڈیفیمیشن ایکٹ 2013 کے تحت چیلنج ہوتا ہے. دو باتیں ہیں میرے ذہن میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ محترمہ بشرا تسکین اور جو کو آتر ہیں انہوں نے کوئی نئی چیز نہیں کہی ہے، اور انہوں نے اس میں پرووائڈ کیا ہے کہ یہ دو چیزوں پہ بیسڈ ہیں. ایک ہماری انویسٹیگیشن ہے اور دوسری جو پاکستان میں
पाकिस्तान से वाबस्ता जो सोशल मीडिया की रिपोर्ट्स हैं, इंटरव्यूज हैं, स्टेटमेंट्स हैं, जी, इन पे इन्होंने बेस किया है। इन्वेस्टिगेशन का दायरा इन्होंने नहीं बताया है कि उस इन्वेस्टिगेशन में इनके पास क्या एविडेंस उन्होंने कलेक्ट की है। इन्वेस्टिगेशन का मतलब भी कलेक्शन ऑफ एविडेंस होता है। मेरा ख्याल है इन खातून को मैंने सुना भी है। यूके लॉ में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पहला सवाल तो ये जाती हैं या नहीं जाती। अगर नहीं जाती हैं तो मेरा ख्याल है कि इस इल्ज़ाम को तक़वियत मिलेगी और ये मजीद अखबारात भी इस पे लिखेंगे और बार बार जो है ये सामने आएगा। ठीक। तो और दूसरी बात ये है, कानून का एक मैक्सिम है कि अगर आप किसी चीज को उसके तरीके के मुताबिक रिबर्ट नहीं करते हैं तो अदरवाइज फिर एजम्पशन ये होती है कि गोया आप इसको इनडायरेक्टली ओन कर रहे हैं। जाना तो चाहिए अदालत में, क्योंकि 3 चीजों पे यूके में डिफेमेशन एक्ट के तहत केस बेस करता है। सबसे पहली जो सेक्शन 2 के तहत रिक्वायरमेंट है डिफेमेशन एक्ट 2013 यूके का, वो है सच। इफ अगर ये सच पे और एविडेंस पे बेस्ड हो। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं हैसियत एक कानून के तालिब इल्म के कि जिनका साबित किया जाना बड़ा मुश्किल है। अच्छा। और शायद इस हवाले से इकोनॉमिस्ट का केस कमजोर होगा। अच्छा। हॉनेस्ट ओपिनियन के हवाले से भी उनको ये बताना होगा। जो तीसरी चीज है शायद वो थोड़ा सा एक बड़ा इदारा है और यूके की अदालत ये भी देखती हैं कि इल्जाम किस इदारे पे लगा है, उसकी रेपुटेशन क्या है। यानी ये तो जब पीटीआई जाएगी और जाना चाहिए, क्योंकि जो इल्जामात हैं वो हमेशा से लगे हैं, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे इस तरह के एक रिप्यूटेड जरीदे की तरफ से ये इल्जामात का आना और फिर उन इल्जामात में थोड़ी सी जो है कुछ नई चीजें शामिल की गई हैं। एविडेंस कोई कोट नहीं की गई है, सोर्स कोई नहीं कोट किया गया और न ये उस आर्टिकल में बताया गया है कि उनके पास इस हवाले से कोई डायरेक्ट एविडेंस है। अच्छा। या इनडायरेक्ट एविडेंस है या सेकेंडरी एविडेंस है या टर्शरी एविडेंस है। जहां तक इस इल्जाम की सच्चाई का ताल्लुक है, ये बात तो 2-2.5 साल से या 3 साल से पाकिस्तान की मीडिया पे आई, लेकिन ये आई कहां से? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर यानी अपने सर्कल्स में बड़े बड़े जय्यद अकाबिरीन जो हैं वो खुद ये चीजें डिस्कस करते हैं और खुद ये बातें करते रहते हैं। और ये बारहा जो है ये शायद ही कोई पीटीआई के दोस्तों की मजलिस होगी और जिसमें ये चीज उन्होंने डिस्कस न की हो। नहीं, आप ये कह रहे हैं कि ये चीजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने सर्कल्स में यही बातें डिस्कस होती थी? बहुत ज्यादा डिस्कस होती है, बहुत ज्यादा। बल्कि मैं आपको अर्ज करूं कि ये सबसे पहले इन चीजों को हवाई पीटीआई के उन लोगों ने दिए जो पीटीआई छोड़ के चले गए। अच्छा। और अभी भी ये आप देखें ना, मिसाल के तौर पे ये जो फेडरल मिनिस्टर हैं चौधरी, जो निकाह में गवाह थे, ज़हन से नाम निकल गया, कौन चौधरी? वो सबसे कौन चौधरी ने पहली दफा ये मीडिया पे आके कहा था। फिर इस हवाले से अलीम खान का एक स्टेटमेंट आया। इसके बाद आपको मैं अर्ज करूं, गार्डियन को मोहतरमा अलीमा खानम ने एक इंटरव्यू दिया है जो अभी तक शायद नहीं हुआ है। उसमें है और वो इंटरव्यू रुकवाया गया है। मेरा ख्याल ये है, एक बरवत साहब एक मिनट दोबारा रिपीट। आप कह रहे अलीमा खान साहबा ने गार्डियन को इंटरव्यू दिया है इस चीज से मुताल्लिक, लेकिन वो इंटरव्यू रुकवा दिया गया है? लीग हैं, साफी हैं जो गार्डियन में था और आजकल अल जजीरा से वाबस्ता है, उन्होंने ये इंटरव्यू लिया और इंटरव्यू रिकॉर्डेड हैं और इसके बाद उनको कहा गया कि ये आप न चलाएं। अच्छा। ये शामिर बलोच साहब से ये आप जब राब्ता करेंगे तो वो बता सकेंगे। अच्छा। जहां तक बुशरा बीवी पे इल्जामात के हवाले से सदाकत का ताल्लुक है, मैं इस हवाले से इतना कहूंगा और ये मेरी ऑनेस्ट राय है कि बुशरा बीवी जो है उसकी जो पहली परसेप्शन ज़हन में आती है वो वही एसेटिसिज्म की, मिस्टिसिज्म की, तसव्वुफ की, बाबा फरीद शकर के साथ जो है वाबस्ता हैं
اور تصوف میں جو سلسلہ چشتیہ ہیں ان سے جو ہے یہ متاثر ہیں اور وہی پریکٹسز کرتی ہیں. اب تصوف جو ہیں، تصوف بذات خود اسلام کے اندر جو ہے سلسلہ در سلسلہ صدیوں سے یہ آ رہا ہے. اور یہ چونکہ خاتون اول بنی، عمران خان کی بیوی بنی، ورنہ اتنی شہرت جو ہے اس کی تصوف کے ساتھ وابستگی کو نہیں ملتی. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے. یہ جو جادو ٹونا ہے، کالی بکری دبا کی یا جلا دی، یہ الزامات ہیں، ان کے کوئی شواہد نہیں ہیں. کوئی قصائی کو کوثر کاظمی صاحب یہ بتائیے کہ اس سے پہلے، میں ویسے ہی چونکہ میں جانتا ہوں آپ لوگ اس کے اوپر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں، لیکن سر یاد رکھیے گا کہ اس سے پہلے ایک دفعہ ریحام خان صاحبہ کی بھی ایک کتاب آئی تھی، اس کے اندر بھی عمران خان صاحب کے اوپر بڑے الزامات اس میں لگائے گئے تھے. میرا خیال میں اس کا آپ کو فائدہ تو کوئی نہیں ہوا، الٹا نقصان ہوا تھا جب آپ لوگوں نے اس کے اوپر بھی پوائنٹ سکورنگ کی تھی. دیکھیں منصور، ریحام نے جو باتیں کی، خیر میرا ایک بڑا اچھا تعلق ہے ان سے، برطانیہ کے اندر کیونکہ صحافت سے وابستہ تھے تو ان سے ملاقاتیں ہوتی تھی. میں نے ایک نجی محفل میں ان کو حلفیہ یہ کہا، میں نے کہ یہ حلف دے کے کہہ سکتی ہیں جو کتاب میں آپ نے چیزیں لکھی ہیں، میں ان کو شرعاً جائز نہیں سمجھتا کہ ایک اہلیہ اپنے شوہر کے بارے میں یہ باتیں لکھے. تو انہوں نے باقاعدہ حلف دے کے وہاں پہ بتایا تھا کہ یہ جو ایک لفظ ہے یہ میرا اپنا ذاتی مشاہدہ، خود دیکھ کے، خود اس کی گواہ بن کے یہ ساری چیزیں میں نے تحریر کی ہیں. جہاں تک یہ میرا بھائی یہ بات کر رہا تھا نا نعیم کے مقبولیت کی، یار مقبولیت کی بات آپ کرتے ہیں، ہاں ایک مختصر سا طبقہ آپ کے کلٹ میں مبتلا ہے جو فورن کے اندر، پاکستان کے اندر لوگوں کے پیچھے بھاگتا ہوا کیمرے اٹھا کے چند ویوز، چند لائکس کے لیے تو نظر آتا ہے، لیکن جب آپ کے خان صاحب کال دیتے ہیں تو بندہ ایک نہیں نکلتا آپ کا پاکستان سے. یہ چیز جہاں تک یہ ثبوت ابھی پھر میرے بھائی نے لقمہ دیا، بھائی ثبوت دے دیں. شیر افضل مروت صاحب نے بڑے اچھے انداز میں آپ کو بتایا ہے کہ برطانیہ کے اندر یہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک خبر نشر کر دیں کسی بھی جریدے کے اندر اور آپ کی بنیاد ہو کہ میں نے سوشل میڈیا پہ یہ خبر دیکھی تھی، وہاں سے میرا وہی سورس ہے تو اٹھا کے میں نے لکھ دی. لوگوں کے گھر بک جاتے ہیں برطانیہ کے اندر. اگر ڈیفیمیشن لا اتنے سخت ہیں کہ اگر یہ برطانیہ جاتے ہیں، صاحب نے کہا کہ گوشت جلایا جاتا ہے، ثبوت میں آ رہا ہوں نا بھائی، اسی طرف آ رہا ہوں. میں بڑا مطمئن کروں گا کہ اگر آپ برطانیہ چلے جاتے ہیں، میں میاں نواز شریف کے ساتھ واک کر رہا تھا، ان کے ایک پی ٹی آئی ایکٹیوسٹ نے تصویر لے کے کہہ دیا کہ یہ انڈین ملٹری اتاشی ہے. میں نے ایک لیٹر سرو کیا تو کیمرے پہ آ کے معافی مانگی تھی اس بندے نے. تو جو سچے ہوتے ہیں وہ یوں جاتے ہیں پیچھے، وہ یہ نہیں کہتے کہ ٹاک شو میں ثبوت دے دو. سر وہ کوثر صاحب انہوں نے کہا ہے نا، ہاں بات یہ اگر گوشت جلانے کی بات یہ کر رہے ہیں، بھائی یہ تو 6 گھنٹے جب گزارے اس خاتون نے تو وہاں پہ بنی گالا کے پرانے ملازمین نے یہ تمام چیزیں ان کو بتائی ہیں. آپ نہیں مانتے ان باتوں کو. آپ بھائی وہ جس خاتون صحافی کی آپ بات کر رہے ہیں مانیکا اس کے اندر، ٹھیک ہے، خاتون کی بات کر رہا ہوں بھائی، ثبوت لے رہے ہیں. اچھا ثبوت بھائی، میں جو آپ کو رستہ بتا رہا ہوں ادھر آپ نہیں جائیں گے منصور، میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو. یہ کہہ رہے ہیں خان صاحب سے مشاورت کریں گے، خان صاحب ہاتھ جوڑ کے ان کو کہیں گے کوئی پنگا نہ لے لینا، خود سے نہ چلے جانا برطانیہ کے اندر، خود سے عدالت میں پٹیشن دائر نہ کر دینا، وہ کہیں لینے کے دینے نہ پڑ جائیں. یہ ہرگز نہیں جائیں گے لندن، یہ ہرگز برطانوی عدالت سے رابطہ نہیں کریں گے. بھائی نواز شریف سے کاوے موسوی نے معافی مانگی، ڈیوڈ روز نے معافی مانگی، جن کو یہاں پہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے ایک آرٹیکل چھپوایا گیا تھا، ہر بندے نے وہاں پہ معافیاں مانگی ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ اپنی بات کریں، مقبولیت کے اس بت کے پیچھے چھپنے کی کوشش نہ کریں کہ خان صاحب مقبول ہیں تو ہم جو چاہے کریں گے. وہ اتنے بڑے منصب پہ بیٹھا شخص اب سامنے آیا ہے کہ اپنی جو ان کی وائف تھی ان کے حکم کے بغیر چلتا نہیں تھا، جن کو یہ غیر سیاسی کہتے ہیں. تو بھائی یہ باتیں تو ایک عرصے سے ہو رہی ہیں، ثبوت کیوں پھر کہہ رہے ہیں ثبوت دیں؟ جدھر ثبوت ملنا چاہیے، مانگنا چاہیے، وہاں نہیں جائیں گے. نعیم حیدر پنچوتا صاحب، نعیم صاحب اصل بات یہ ہے سر، یہ ثبوت آپ نے سر جرنلسٹ سے لینے ہیں نا، نہیں صاحب جرنلسٹ سے لینے آپ نے، آپ جرنلسٹ کو عدالت کے میرے تو مڑی نہیں ہے نا جی تھوڑے تیار ثبوت. صاحب نعیم حیدر پنچوتا صاحب دیکھیے، میں اپنے پروگرام کے آغاز میں اور تھوڑی دیر پہلے کوثر صاحب نے سن لیں، انہوں نے میں نے پروگرام کے آغاز میں اور کوثر کاظمی صاحب نے خود میرے ویلاگ کا بھی ذکر کیا، مجھے خود اس طرح کی جرنلزم پسند نہیں ہے. میں تو خود آپ کو کہہ رہا ہوں، میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، میرے خیال میں ریکویسٹ سے آگے میں اور کچھ نہیں کہہ سکتا کہ برائے مہربانی نہیں وہ جرنلسٹ بھی اس جرنلسٹ کو سر سن تو لیں نا. نعیم صاحب سن لیں پہلے سر سن لیں، نعیم صاحب سن لیں، نعیم صاحب سن لیں، نعیم صاحب
नईम साहब पहले सुन लें। मंसूर नईम चले, साहब नहीं रोक रहे, एक मिनट सर, एक नहीं मिनट रोक रहे, मुझे 5 सेकंड दें। सर मैं एक मिनट सर, मैं बात तो कंप्लीट कर लूं। और मेरे भाई जिसने मैं इल्जाम लगाया उसकी बुनियाद बना यार मेरी बात तो सुन ले, ताकि आप डिफेंड करें, उसका सबूत दे दो। नईम साहब जरा बात तो सुन ले यार। नईम साहब एक मिनट सर, एक मिनट मरवत साहब जी जी, एक मिनट मुझे दे दें, एक मिनट मुझे इनायत कर दें। इस अच्छा तरह ले लीजिए, आप ही ले लें। ये 34 से 35 साल एवरेज पाकिस्तानी की एज है मौजूदा वक्त में जी। और ये जो कौसर काजमी साहब कह रहे हैं ना कि एक महदूद, लेकिन कोई माने या न माने, आप इसको कल्ट कर लें, जो भी आपका जो नौजवान हैं फ्रस्ट्रेटेड हैं, नंबर 2 डायरेक्शन लेस हैं, बेरोजगार हैं, और किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे 90% नौजवान जो हैं वो खान के पीछे हैं। ठीक, तमाम बोतानात, इल्जामात, शहादतें, तमाम चीजें चाहे उनको दुरुस्त भी तस्लीम किया जाए, मैं दावे से कहता हूँ, एक मिनट जी, अगर खान पे तमाम परस्ती साबित भी हो जाए ना तो लोग इसको जो है वो अपनी जूते की नोक पे नहीं रखते हैं। उनको इन चीजों से कोई रग़बत ही नहीं है कि ना खान पे कितने इल्जाम लगे गए, कितने साबित हुए, चाहे वो अंबार ही फेंक दे। और ये एक बहुत बड़ा ये बन रहा है पाकिस्तान में, एक टाइम बम किसी कैफियत बन रही है, क्योंकि हम ये 27वीं और 28वीं और 26वीं तरमीमों में गुम हैं। आम पाकिस्तानी कोई चीज़ों का इदराक ही नहीं है कि मुल्क में क्या हुआ है, और न इनको कोई डायरेक्ट फर्क पड़ा है। ठीक है, और ये जो बास में हम उलझे, सर एक मिनट, जिस बास में उलझे हुए हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये इल्जामात की बुनियाद जो है वो मरवत साहब मेरी बारी है ना, थोड़ी बारी बात में कर लूं। एक मिनट, ये जो शादी जिस उम्र में हुई उनको पंजाबी समझ नहीं आती भाई। मैंने कहा मेरी बारी है ना, उसके बाद आपने बोलना है। तुसी अपनी बारी दा 2 मिनट इंतजार कर। साडी बारी आई है, तो सवारी से इंतजार करना है, चंगी गल है। अच्छा चले जी, जरा मुझे बगैर उम्र का ये दे दें, प्रीमियम दे दें। ये खान ने जिस उम्र में शादी की, ये मोहतरमा बुशरा बीबी के साथ जिन हालात में शादी हुई, इसके बाद खान का फौरन नंगे पांव मदीना मुनव्वरा में जाना, बाबा फरीदगंज शक्कर के दरबार में जाके सजदे करना, फिर ये जो मरियम बीबी ने जो बात की ना कि ये जो यूनिवर्सिटी बनी है, इस यूनिवर्सिटी का नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ एस्थेटिसिज्म। चौधरी साहब, असल बात ये है कि सर आप सबूत जो है वो बार बार कौसर काज़मी साहब से मांग रहे हैं। सबूत सर जर्नलिस्ट से मांगना है, और सबूत मांगने का बेस्ट तरीका ये, ले जाए उसको कटेरे के अंदर। मैं एक सहाफी होकर खुद आपसे कह रहा हूं कि ले जाए उसको कटेरे के अंदर से, खड़ा करते हैं वहां पे जाके, कहे तू झूठ बोल रहा है, तेरी ऐसी की तैसी, तूने किस तरह ये सब कुछ कह दिया। एक्सपेक्ट ये करूंगा कि मैं आपके सामने गुजारिश करूंगा कि काइंडली आप जैसे प्रोग्राम के अंदर कहते हैं ना कि फलां चीज़ के ऊपर ये चीज़ दिखाइए मुझे, मेरी आपसे गुजारिश है कि कौसर काज़मी साहब के जो लीडरान हैं उन दोनों ने अगर सुन के भी किसी से ये कहा कि जादू टोना या गोश्त जो है वो जलाया गया, और हमें बिल्कुल वसूख ज़राए से ये पता है, बल्कि उन्होंने कहा कि बिल्कुल हमें कंफर्म है कि ये हुआ है, तो इनसे कहिए, क्योंकि ये तर्जुमानी कर रहे हैं, आप इनसे पूछिए कि वो सबूत किधर हैं, सबूत यहाँ पर दीजिए। मैं बनी गाला ले जाऊंगा, नहीं हैदर मंजोता को मल्लेदारों से पूछवा दूंगा, जो भू से जिनका बुरा हाल होता था वहाँ पे, सुन लीजिए एक अरसा उनको धुएं के बादल और बदबूएं वहाँ पे होती थी तमाम चीजों की, क्योंकि प्रोग्राम को होस्ट आप कमाल है। ओके, मैं खामोश हो जाता हूँ, इनसे खुद पूछिए कि सबूत दें जी। मैंने अभी आपको दे दिया भाई, बनी गाला के मुकीनों से ये जब भी हमारी बात हुई, सबूत आपको बरतानवी अदालत में मिलेंगे। मंसूर ने आपको कहा है, आप उधर तवज्जो नहीं दे रहे। इनाम शाह को, ओन चौधरी को, फैसल वाडा को लॉन्च करके आप फलाने ने कह दिया, तो ये सबूत है। एविडेंस क्या है? नहीं भाई, ले जाए इनको। एविडेंस है बाबा फरीद के दरबार पे, आपने बात की, एविडेंस है बाबा फरीद के दरबार पे सजदा, एविडेंस है नंगे पांव कहीं चला जाना, एविडेंस है कि जहाज खड़ा रहा 4 घंटे और वो उड़ा नहीं, वो गलत है। और भाई वो इमरान, आप गलत तो सही ना, उस इमरान खान की बात हो रही है, मदीना के अंदर जाकर बात हो रही है, नंगे पांव चलना, ये कहता था अब्बा जी जुम्मे पे अल्हम्दुलिल्लाह यकीन रखता है, जो यकीन रखता है, जो अकीदत वाला है, आप जो मुस्लिम उम्मा का लीडर है, ठीक है जी, आप गए नंगे पांव? नंगे पांव पे एतराज आ गया, नंगे पांव पे एतराज है, आप सबूत दीजिए। आप गए? मैं डाइवर्ट नहीं होने दूंगा,
आपने एविडेंस देनी है यहाँ पर कि क्या आपके ना मानू की जिद का कोई जवाब नहीं। आप तर्जुमान है हुकूमत पंजाब के, तो जवाब दे रहा हूं ना। उस्मान बुखारी जो हैं उन्होंने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की इसके ऊपर कि जादू टोने होते थे। बिल्कुल होते थे, बिल्कुल होते थे, सबूत दे, बिल्कुल होते थे, सबूत देना, सबूत इन्फॉर्मेशन है। वो लेकिन ये खबर जो डोलियां कहते थे कि वहाँ हड्डियां जो हैं वो सड़ी हुई थी और हमने पता क्या क्या बरामद कर लिया। चले आप हमें झूठा साबित करें, चले हमें झूठा ही साबित कर दें। आपने लगाया, बरतानी अदालत में जाएंगे तो भाई इल्जाम लगाया तो इल्जाम आपने लगाया है विद एविडेंस मीडिया, क्योंकि आपने मीडिया ट्रायल किया है, मीडिया के ऊपर आपने तोहमतें लगाई हैं, आपने इल्जाम लगाया, आपने क्रेडिबिलिटी को खत्म नहीं आप गलत ट्रैक पे चल रहे हैं। मैं समझ गया था अगर मैं और आप जानते होंगे कि ये झूठ है, काज़मी साहब अदालत में साबित करें। अगर मैं सफदर तक गया ना, ठीक है, तो चीखा निकल जाएगी, वो बातें आप करने लगी हैं, चीखा निकल जाएगी, चीखा नहीं निकलनी है। सबूत, अच्छा ये कौन से ट्रैक पे गए हो? बुशरा बीबी के हवाले से ये खबर आई है, बुशरा बीबी के हवाले से ये खबर है। इधर कौसर साहब इधर, हम तो किरदार पे गए नहीं, हम तो उजरे पे बात नहीं कर रहे, हम तो किसी तरफ जा रहे हैं। कौसर साहब इधर, किरदार पे बात हो रही है, आपने किरदार पे अमल पे बात हो रही है। कौसर साहब आपने किरदार की बात की है, आपने मुदाखलत की बात की है, आपने हड्डियों की बात की है, आपने कहा है कि वो जादूगरनी है, आपने कहा है कि जनाब वो गोश्त जलाती थी, वो आपने कहा कि वो दम करती थी आपके मुर्शिद की। ठीक है जी, इसमें क्या किरदार? इमरान खान की वो इसमें क्या किरदार? जिलोदान से उनको प्यार करते हैं, आपके मुर्शिद उनकी महबूबा है, ठीक है जी, उनके महबूबा है, क्या किरदार कुछ वो उनसे प्यार करते हैं। आपको क्या तकलीफ है? आप यार आप अपनी जवाब किरदार पे मुझे एक बात मैं आऊंगा ना तो फिर आपके पास जवाब नहीं होगा। किरदार पे बात मंसूर साहब इंटरप्ट कीजिए, इंटरप्ट कीजिए। सर मैं तो रिक्वेस्ट करूंगा एक एक करके बात करें ताकि लोग आपकी बात समझ सकें। मैं आपसे सबूत मांग रहा हूँ भाई, सबूत अदालत में जाके मांगे, नहीं सबूत देना, कमाल करते हैं आप सबूत दें। कमाल करते हैं नहीं, कमाल क्यों करता हूं? आपने इल्जाम लगाया, वकील हो कि इतनी हल्की बात कर रहे हैं। हल्की मैं बात कर रहा हूं, आप सबूत दें ना। कमाल करते हैं, आप सबूत दें। नहीं लेकिन लो जी, बात दोबारा, किस चीज का सबूत? जो स्टोरी आई है इकोनॉमिस्ट, सबूत लें जी। जो इकोनॉमिस्ट की सर वो भाईजान आपने कहा है कि नहीं मेजर पंजोता साहब, जितने प्यार मोहब्बत जोश जज्बे और वलवले से आप बुशरा बीबी को डिफेंड कर रहे हैं ना, मुझे अब अंदेशा पैदा हो गया है कि मोहतरमा अलीमा खानम से कहीं आपको मार ना पड़ जाए। वो मुझे लगता है कल ही बता दिया जाएगा। उनकी बहन हो या उनकी एलिया हो, इमरान खान का कोई घर का फर्द हो, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह डिफेंड करेंगे। हमारी जान भी हाजिर है। सियासत तो ये सारी चीजें सेकेंडरी हैं। जब आप किसी के साथ लगे होते हैं ना तो फिर आप दिल से लगते हैं। ये नहीं होता कि आप सिर्फ ये कहें जी कि मैं पत्नी सीट से ना उतारा जाऊं, मैं पत्नी बैक पे ना चला जाऊं। इमरान खान के खानदान के हर फर्द से हमें मोहब्बत है और हमारी जान भी हाजिर है। ये बाकी क्या चीजें होते, क्या चीजें कानूनी बात यह है कि एविडेंस दे। वही तो मैं आपसे बात कर रहा हूं, लीगल लैंग्वेज के अंदर एविडेंस देनी होती है। जब मेरे भाई नईम साहब, नईम साहब एक मिनट से सुन ले, आप अदालत में मुकदमा करते हैं ना, आपने तो मीडिया प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, आप इधर भी बयान कर रहे हैं। भाई आप इधर भी मीडिया ट्रायल कर रहे हैं, मैं बरतानवी शहरी हूं, आप मुझे ही ले जाए, मुझे ले जाए, आप एविडेंस दें, मुझे ले जाए। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਹੀਰੋ ਬਣ ਜਾਵਾਂ। नहीं मैं पार्टी ਵਿੱਚ ਹੀਰੋ ਬਣ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਕਾਸਰ ਕਾਜ਼ਮੀ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਲੀਡਰ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਪੀਟੀਆਈ ਨੇ ਮੁਕਦਮੇ ਨੇ ਤੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਬਰਤਾਨੀਆ में कर लेना पै ਜਾਂਦਾ है, आप कर देना पै ਜਾਂਦਾ है। ਬਰਤਾਨੀਆ खुश नहीं होता। एविडेंस दे, ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਲੁੱਟ ਕੇ ਉੱਥੇ ਬਰਤਾਨੀ ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਨੇ, ਘਰ यार नईम भाई, नईम साहब बात तो सुने ना। माफी कितने मंगी? नईम साहब बात ये है कि भाई इनसे नहीं एविडेंस मांगना। सर इतने बड़े एक जरीदे ने ये खबर दी है, उस जरीदे को ले जाए कोर्ट के अंदर, उनसे कहें निकाले एविडेंस। आप लाखों पाउंड जीतेंगे। किसने दी है? किसने कहा था? एक मिनट ये यहाँ पर मंसूर, वैसे आज यहाँ पर जनाब एक और चीज भी है। उस जरीदे ने ये कहा था, उस जरीदे के बारे में ये कहा गया था कि जनाब यहाँ $5 लाख देकर इकोनॉमिस्ट या गार्डियन समेत किसी भी बैन अक़वामी जरीदे में कॉलम छपवाया जा सकता है। इम्पॉसिबल। बरतानिया के अंदर अगर कोई झूठी खबर छाप दे भाईजान, एक तो क्रेडिबिलिटी जाती है। किसने कहा था नईम साहब? एक मिनट नईम साहब को जवाब देने से। सर ये नईम साहब बड़ी बात कर रहे हैं। जिसने बयान दिया है, अगर मैं उसके बारे में बात कर दूंगा ना कि फलां बंदे ने बयान दिया, गलत किया है ना, आपकी तर्जुमानी चली जाएगी। भाईजान गलत कहा गया है। मैं आपकी तर्जुमानी चली जाएगी। बरतानिया में 16 साल रिपोर्टिंग की है, मुझे ये पता है वहां के सुनो अदल व इंसाफ में क्या होता है। आप जिसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर लगा रहे हैं ना, ठीक है, जिस बंदे ने बयान दिया ना, पे बात होगी, तर्जुमान दो तो लगे जी कानूनी बात होगी। बरतानवी अदल व इंसाफ के अंदर जिस तरीकाकार अपनाया जाता है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। जो बंदा भी ये बात आपको कह रहा है वो गलत कर रहा है। मुझे नहीं कह रहा भाई, आप लेके जाएंगे आपके सपोर्टर
آپ کے ووٹر آپ کے حامی نے جب بات کی ہے اور وہ حامی جو آپ سنجیدہ نظر ترمیم کروا کے بیٹھے آپ جو ہے نا غلط جگہ پر پکڑ رہے ہیں. آپ سنجیدہ نظر نہیں آ رہے اس معاملے پہ. اگر آپ اکانومسٹ کو برطانوی عدالت میں لے جاتے ہیں, اگر مروت صاحب کی بات سنیں, حال خراب ہو جائے. میں یہ عرض کروں جی مروت صاحب ثبوت نہیں آئے جی الحمدللہ بری الذمہ ہے, کوئی ایویڈنس نہیں برطانوی عدالتوں میں. اچھا یار مروت صاحب کی بات سن لیں بھائی, مروت صاحب کی بات سن لیں. اکانومسٹ نے لکھا جہاں پر دنیا کے مروت صاحب کی بات سنیں جی, مروت صاحب ڈاکہ مارا ہے, دھاندلی کی ہے, لوٹ مار کی ہے, اس کے اوپر آپ نے کہا کہ انہوں نے پیسے لگائے ہیں. آج آپ کے اوپر بات آئی ہے ثبوت دینے کی تو آپ کہتے ہیں جائیں برطانیہ عدالت میں. جاؤ نا تسی بھی اتھے مروت صاحب کی بات چیلنج کرو کہ کیویں اس طرح ملی تے کیویں ڈیلاں ہوئیاں جا کے دسو تے سر مروت صاحب کی بات سنیں. مروت صاحب سر مینو گل دا موقع دیو. جی سر. اس طرح ہے کہ یہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں یہ بڑی سطحی باتیں ہیں. منصور علی خان کے لاکھوں کروڑوں جو اس کے ویور تھے وہ یہ سننا چاہتے ہیں کہ قانون کیا کہتا ہے, شہادت کی کسوٹی کیا ہے, فورم کیا ہے, کس سے پوچھنا ہے. منصور صاحب کی یہ بات درست ہے کہ یہ شہادت کا بار جو ہے بوجھ یہ نقوی صاحب سے نہیں پوچھنا ہے, وہ اس صحافی سے پوچھنا ہے جس نے خبر چھاپی ہے, اور اس سے تب پوچھا جائے گا جب اس کو عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. وہ خاتون بشرا تسکین دڑلنے سے کہہ رہی تھی کہ مجھے لے جائیں, اور مجھے حیرت ہوگی کہ اگر پی ٹی آئی جو ہیں یا خان صاحب اس خاتون کو, اس ادارے کو سو نہیں کرتے ہیں. یو کے میں جو ہے ڈیفیمیشن کا لا جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ایک پروٹیکشن دیتا ہے وہاں کے عوام کو ان انسینویشن کے اگینسٹ, الزام تراشیوں کے اگینسٹ. اور میرا خیال ہے کہ بہت بڑے زیادہ اخراجات پی ٹی آئی کے اگر یہ مقدمہ جیت جائیں تو اس سے برآمد ہو سکتے ہیں, ریکور ہو سکتے ہیں. پی ٹی آئی کے اخراجات آج کل ہو رہے ہیں. نہیں مہتر پنچوتا صاحب, یہاں پہ آپ مذمت کر رہے ہیں اس قسم کے آرٹیکلز کی, یہ سب کچھ ہو رہا ہے. میں خود آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ایک جرنلسٹ ہیں, آپ ان کو لے جائیے کورٹ میں. لیکن سر ایک اور جرنلسٹ ہیں جن کے حوالے سے ابھی پچھلے دنوں یہ ایک ویڈیو سامنے آئی پچھلے 24 گھنٹے میں, شاہ زیب خان زادہ, وہ ہمارے ہی ملک کے ایک بہت نامور جرنلسٹ ہیں. آپ نے دیکھا ان کے ساتھ وہ اپنی فیملی کے ساتھ تھے اور ان کے ساتھ ایک بدتمیزی کی گئی, اور وہ آپ ہی کی پارٹی کے سپورٹر تھے جنہوں نے ان سے جا کے کیمرہ ریکارڈ کرتے ہوئے جو ہے وہ بدتمیزی کی. آپ اس کی بھی مذمت کریں گے یا نہیں؟ دیکھیں مذمت کی آپ نے بات کی ہے نا جی, پاکستان کا کوئی بھی فرد کسی کو اگر ہراساں کرتا ہے, کسی کے ساتھ کرتا ہے, تو کوئی بھی اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتا. میں نے تو کوئی ایسی سپورٹ کے اندر کوئی ان کے نہیں دیا کہ بڑا زبردست کام ہوا ہے. اور جہاں مذمت کی بات ہے, دیکھیں میری مذمت کی تو بالکل آپ نے بات کی منصور صاحب کہ میں نے مذمت کی, تو باقی صاحبان بھی یہاں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے تمام لیڈران بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو ایسے گندے گندے اکاؤنٹس کو فالو بھی کرتے ہیں, اور چٹھا جیسے اور اس طرح کے مختلف لوگوں کو جو مسلسل گالی گلوچ اور ننگی ماں بہن کی گالیاں اور ایسے ویلاگز کرتے ہیں, ایسی چیزیں جن کو یہ کوئی ان کو آ کر پھول دے رہا ہوتا ہے, اپنی محفلوں میں بٹھاتے ہیں, ان کے ٹویٹس دیکھتے ہیں, شہباز گل کی بات کیا ہوا ہے. جی نہیں, وہ میں مریم نواز صاحبہ کی بات کر رہا ہوں, اور مریم اورنگزیب صاحبہ کی بات کر رہا ہوں, اور میں جناب شہباز شریف صاحب کی بات کر رہا ہوں, میں محسن نقوی صاحب کی بات کر رہا ہوں, میں اس کے علاوہ جناب عظمہ بخاری صاحبہ کی بات کر رہا ہوں, جو بخاری بھی ہیں لیکن پتہ نہیں کیسے گندے وہ ویڈیوز بھی دیکھ لیتی ہیں, گندی گالیاں بھی سن لیتی ہیں. یہ باتیں کیسے, یہ خواتین پہ یہ طرز عمل ہے. نہیں صاحب, خواتین کے بارے میں سر بات نہ کی جائے. مٹھا جی گلاں کر دینے, آپ ادھر چلا ہی نہیں سکتے, نہیں چلا وہ ماں بہن کی گالیاں نکالتے ہیں. سر مذمت ہے نا نعیم صاحب, نعیم صاحب میں نے آپ سے سوال کیا تھا, آپ سے میں نے نعیم صاحب سوال کیا تھا کہ شاہ زیب خان زادہ کے ساتھ جس آپ کے پارٹی کے فالوور نے وہ حرکت کی, آپ اس کی مذمت کیجئے, ڈائریکٹلی الفاظ میں مذمت کیجئے اس کی. دیکھیں اصل ایشو کیا ہے, ایشو یہ ہے کہ جب شاہ زیب صاحب عدت جیسے کیس کے اوپر پورا پروگرام کریں گے, اس جو انسان ہے اس کو بلائیں گے, اور پھر آپ ایکسپیکٹ کریں گے کہ جناب میرے ساتھ کوئی بری بات نہ کرے. میں تو کبھی بھی نہیں کہوں گا کہ کوئی کسی جرنلسٹ کو ہراساں کرے, بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا انہوں نے بالکل غلط کیا. لیکن آپ پوری کمپلیٹ پکچر دیجئے کہ ان کو بھی نہیں چاہیے تھا کہ اس طرح سے انٹرویوز کریں, اور اس کے علاوہ اغوا برائے انٹرویوز جتنے ہوئے
وہ جن جن اینکرز نے لیے میرا خیال میں ان کو آج پوری قوم کے سامنے جو ہے وہ مذمت کرنی چاہیے کہ بالکل ہم نے یہ بڑا غلط کام، یہ صحافتی اصولوں کے خلاف ہے۔ جو گھروں میں آج تک چھاپے مارے گئے اس پہ بھی اسی طرح پروگرام ہوتے، جو مینڈیٹ لوٹا گیا اس پہ بھی اس طرح پروگرام ہوتے، جو چادر چار دیواری کا تقدس، جو خواتین آپ نے پورا کیس بلڈ کر دیا نعیم صاحب، آپ نے پورا کیس بلڈ کر دیا ہے۔ اس کی وجہ سے سمینہ پاشا سر ہمارے پروگرام میں آتی ہے، ہم ہر ہفتے بتاتے ہیں، پچھلے ہفتے بھی آئی تھی سر۔ میں آپ سے کیا سوال کر رہا ہوں، آپ جان بوجھ کے اس کو ویٹ کر رہے ہیں۔ بشرا تسکین جڑی ہے وہ جرنلسٹ سے تے عرش شریف جڑا ہے وہ کارکن ہے۔ نعیم صاحب آپ جان بوجھ کے اب یہ کر رہے ہیں، آپ جان بوجھ کے نعیم صاحب اب یہ کر رہے ہیں، you deliberately do this۔ جب آپ کو ٹوکا جاتا ہے آپ جان بوجھ کے بولتے رہتے ہیں تاکہ آپ کو ہماری آواز ہی نہ آئے، لیکن آن ایئر آواز جا رہی ہے۔ آپ کو میں 2 دفعہ سوال کر چکا ہوں کہ آپ اس شخص کی مذمت کیجئے جس نے شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ وہ حرکت کی، لیکن آپ نے مجھے وجوہات بتا دی۔ شاہ زیب نے جو انٹرویو کیا اس کی مذمت کرتا ہوں اور اس سے مذمت کرا لیجئے، میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہ برا نہیں ہونا چاہیے۔ آگے بڑھیے۔ شاہ زیب نے جو انٹرویو کیا کیا کیا؟ میں اس پہ اپنا موقف دینا چاہتا ہوں۔ شاہ زیب نے آنکھوں نے پہلے وہ مذمت کرا، پھر میں بھی کر دوں گا۔ ہاں پھر میں بھی کرنا۔ منصور جی صاحب مروت میں صاحب اس پہ جی موقف دینا چاہتا ہوں۔ جیری گل ہے، یہ تسی گالیاں کڈو، تسی گولی مارو، تسی پھل چا کے دونوں دئیے۔ اچھا وہ آپ اس کا مطلب ایک منٹ نہیں، اس کا مطلب ہے آپ شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ اگر کل کو کچھ بھی ہوتا ہے آپ اس کو جسٹیفائی کریں گے، ہاں جی بھائی جان چونکہ آپ کی جرنلزم سے میرے اختلاف ہے تو پھر آپ کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ میں نے کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، شاہ زیب صاحب کو بھی بالکل اپنی صحافت برابری بھی کرنی چاہیے، اس طرح نہیں کرنی چاہیے، ان کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ شاہ زیب مجھے نہیں اچھا لگا، میں تو 3 دفعہ کہہ چکا ہوں۔ مروت صاحب کی بات سنیں، میں 9 مئی والی پریس کانفرنس کر دیں وہ تو میں نہیں کرنی۔ مروت صاحب کی بات سنیں جی۔ جی میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ شخص جس بھی پارٹی کا تھا، چاہے پی ٹی آئی کا کیوں نہ ہو، انتہائی گھٹیا اور انتہائی بد تہذیب شخص تھا۔ ان کے ساتھ شاید خواتین تھی، گھر والے تھے شاہ زیب خانزادہ صاحب کے ساتھ۔ شاہ زیب خانزادہ جو ہے اس نے جو انٹرویو لیا ہے اس کو دوبارہ دیکھیں، اس نے تو پارا پارا کر دیا تھا اس کی جھوٹ کو، منیکا کی جھوٹوں کو، اور اس نے تو بیسیکلی صحافت کا حق ادا کر دیا تھا۔ بے شک اس نے ایک زیر حراست شخص کو ایگزامن کیا تھا، لیکن اس نے ان کے بیانیے کو نہیں پروموٹ کیا، اس نے اس کو کراس ایگزامن کیا اور حقیقت لے آیا۔ شاہ زیب خانزادہ اور بہت سارے جو ہمارے پاکستان کے مین سٹریم میڈیا کے جو صحافی ہیں، اگر ان کو اس طرح ہراسمنٹ پہ ہم مذمت نہیں کریں گے، ان کے ساتھ کڑے نہیں ہوں گے، آپ یقین کریں کہ لوگ سچ بولنا چھوڑ دیں گے۔ جی اور یہ جو بہت شکریہ شیخ مروت صاحب، کوثر کاظمی صاحب، نعیم حیدر پنچوتا صاحب۔ ناظرین جب بھی کسی کو ہراساں کیا جائے، جرنلسٹ ہو، خاتون ہو، سیاستدان ہو، کوئی بھی ہو، اس کی جسٹیفیکیشن نہیں دی جا سکتی کہ جی چونکہ آپ نے یہ کیا تھا اس لیے اب آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہونا جو ہے نا وہ جائز ہے کسی صورت بھی، چاہے وہ کسی جماعت سے تعلق رکھتا ہو، کسی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی عمر کا ہو، اسے جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔